افغانستان کے 70% سرزمین اور ٹیریٹری ہمارے کنٹرول میں ہیں، تو ظاہر ہے ہمارے بہت کردار ہے افغانستان کے اسٹیبلٹی میں، اور انشاءاللہ جو ہم نے اس ایگریمنٹ میں اتفاق کیا ہے اس کے لیے کمیٹڈ ہے اور اس کو امپلیمنٹ کریں گے، تو اس میں انشاءاللہ بالکل ہم سنسیئر ہیں۔ دیکھو یہ وہ عمل درآمد کرے وہ تو امریکہ کے اس کو مربوط ہے، اس کو کے متعلق ہے کہ وہ اس پر عملہ درآمد کرے، کیونکہ وہ اس کے اپاچ ہے کہ وہ نکالے، انہوں نے اس پر تعہد کیا ہے کہ وہ نکالیں گے افغانستان سے، لیکن جو ہم کو متعلق ہے کہ ہم کسی کو افغانستان کے سرزمین کو دوسروں کے استعمال دوسروں کے خلاف استعمال کرنے نہ ہونے دیں گے، اس کے لیے ہم کمیٹڈ ہیں۔ افغانستان کے سارے دڑوں کے ساتھ ہم بیٹھیں گے، یہ بھی ایگریمنٹ موجود ہے۔ افغان ایڈمنسٹریشن جو کابل ادارہ وہ ایک دڑا ہے، تو ایک دڑے کی حیثیت سے ہم ملیں گے۔ حکومت تو امریکہ اور دوسرے ممالک تصور کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے انسٹال کیا ہے، ہم تو لڑائی میں ہیں 20 سال سے۔ اگر ہم تصور کرتے حکومت تو پھر لڑائی کس لیے؟ اسی پر تو لڑائی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ایسا حکومت ہو کہ ایک سائڈ سے افغانستان آزاد ہو، جو دوسری سائڈ ایک ایسا حکومت ہو جو سارے افغان عوام کو ریپرزینٹ کرے اور یہ آکوپیشن ختم ہو۔ میرے خیال میں ہمارے طرف سے شرطیں نہیں تھے، وہ امریکہ کی طرف سے تھے۔ ہم کہتے کہ آپ اپنی فوجیں نکالے، وہ کہتے نہیں آپ افغان گورنمنٹ سے بات چیت کریں۔ تو بات چیت کرے کس لیے؟ کیونکہ اس کے ساتھ پاور شیئرنگ کے لیے بات چیت کرے۔ ہماری اسٹرگل تو پاور شیئرنگ کے لیے ہی نہ تھا، یہ تو لیبریشن کے تھا۔ لیبریشن اس وقت تکمیل ہو سکتی ہے کہ فورن فوجی افغانستان سے نکل جائے، وہ بات نہیں کرتے تھے، آخر اس میں سمجھ جائی اور کوششوں کے بعد جو ملٹری کوششیں انہوں نے کہ ٹیبل پر آئے اور آج ہم نے وہ ایگریمنٹ سائن کیا کہ وہ فوجی نکالے۔ اس لیے تو ہم انٹرا افغان نیگوشیشن یا بین الافغانی مذاکرات شروع کرتے ہیں، اس لیے شروع کرتے ہیں کہ آپ ہم ایک ایسا حکومت بنائے، پہلے یہ کہ امریکن فوجی افغانستان سے نکالے کہ اس حکومت پر سب متفق ہوں، وہ کہ ایک اسلامی حکومت ہو، افغان انکلوسیو حکومت ہو، تاکہ یہ چیزیں جو پہلے آئے تھے وہ ناخوشگوار واقعات دوبارہ تکرار نہ ہو۔ ہمیں تو امید ہے اگر وہ نہ آئے تو وہ افغانستان میں وہ کیا اچیو کریں گے، اگر آئے ہم پیس اینڈ اسٹیبلٹی اچیو کرتے ہیں، آزادی کو اچیو کرتے ہیں، آکوپیشن کو اس کو ختم کر سکتے ہیں، ادروائز تو کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔